अस्सलामु अलैकुम। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्दो-सना उस खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के नाम कि जिसके कब्ज़े कुदरत में तमाम जहानों के तमाम निज़ाम। दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनके असहाब पर। आज के सेशन में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज का ये हमारा सेशन सुनो किताब फोरम के तहत होने वाला स्टडी सर्कल का पहला सेशन है और हमारे साथ यूथ के बड़ी तादाद मौजूद है। आज के सेशन के अंदर दो हमारे नौजवान जो है वो बुक रिव्यू पेश करेंगे और इसके अलावा हमारे साथ जलागाम से ताल्लुक़ रखने वाले मकामी शायर हैं जनाब सुभान खालिद साहब, ये भी अपना कलाम पेश करेंगे। तो सबसे पहले मैं दावत देता हूँ जनाब तंजीलुर रहमान साहब को, कोऑर्डिनेटर है हमारे सुनो किताब फोरम के, कि वो आए और इफ्तिताई कलमात। मेरी तरफ से आप तमाम देखने वाले और सुनने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको सबको इल्म है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह तेलंगाना की तारीख में एक अपनी नौयत का मुनफरिद नौयत का एक अलग सा प्रोग्राम है। आप देखते हैं कि नौजवानों में जो फिल्मी और जो तस्वीर गिरोह है नौजवानों में उठाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह वो ज़ीशान अब्बास भाई इन्होंने एक सुनो किताब फोरम के नाम से ये एक मिशन शुरू किया है, ये एक अज़म लेके चले हैं। और इनका ये शुरू से ही जब से ये इन्होंने स्टार्ट करना था तो मुझसे कॉन्टैक्ट था और यही बात हो रही थी कि जनाब हमने सुनो किताब फोरम के ज़रिए तेलंगाना के बच्चों के लिए, जो तेलंगाना के नौजवान हैं, इन लोगों के लिए हमने एक यादगार चीज़ डेवलप करनी है। और वो ऐसा फोरम नहीं जो महज सोशल मीडिया तक महदूद हो या किसी एक अलग जो है प्लेटफॉर्म तक महदूद हो, बल्कि तेलंगाना के सारे जवानों को उसमें शामिल करके जो है हमने इंशाल्लाह इसमें लेकर चलना है। तो आज इसका आपको जैसे कि पता है कि आज इफ्तिताई तकरीब है, तो मुझे जो इफ्तिताई कलमात कहने की सादत हासिल हुई है। मैं अपनी तरफ से तमाम जितने भी यहाँ मेहमान तशरीफ़ लाए उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। हमारे शायर भाई हैं, ये तशरीफ़ लाए, मकामी शायर हैं, तेलंगाना की पहचान है, तेलंगाना का फ़ख्र है, तो इन्हें भी मैं दिल के था गहराइयों से वेलकम कहता हूँ। माहिर तालीम हमारे दरमियान मौजूद है जनाब तेलंगाना गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 के टीचर हैं आसिम साहब, इन्होंने अपना जो है खसूसी वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ़ लाए, मैं इनका भी दिली तौर पर मशहूर हूँ। और तेलंगाना की, ना सिर्फ तेलंगाना की बल्कि पंजाब की, मैं कहता हूँ कि वन ऑफ द टॉप और बेस्ट जो इस वक्त समाजी हवाले से समाजी शख्सियत है, ये बहुत बड़ा एजाज़ है कि वो आज हमारे दरमियान मौजूद है, जिन्हें ना सिर्फ पूरा पंजाब बल्कि पूरा पाकिस्तान वफ़द चंद्राल के नाम से जानते हैं, ये भी आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। और स्पेशली वे मीडिया प्रोडक्शन जो हमें ओवरऑल ये सारा जो है कवरेज दे रहे हैं, इनका भी बहुत दिली तौर पर मैं मशहूर हूँ। ये हमारे लिए बहुत ही बड़ी एजाज़ की बात है। मैं कहता हूँ मेरे लिए बंदे नाचीज़ के लिए ये बहुत बड़ी एजाज़ की बात है कि मैं यहाँ आज आकर सुनो किताब फोरम को प्रेजेंट कर रहा हूँ आपके सामने। और हमारी इंशाल्लाह ज़ीशान अब्बास भाई की और पूरी टीम की, मेरे समेत हम सब की कोशिश होगी कि डे 1 से हम डे लास्ट तक इंशाल्लाह सुनो किताब फोरम प्लेटफॉर्म के ज़रिए जितना भी जिस हद तक मुमकिन हो सका इंशाल्लाह तेलंगाना के नौजवानों में इल्म और अदब के लिए फ़रोग़ देने के लिए सरगर्म रहेंगे। बहुत शुक्रिया। ओवर टू ज़ीशान। बहुत शुक्रिया तंजीर भाई कि आपने ऐसे ज़बरदस्त इफ्तिताई कलमात बयान किए। अब मैं अपने पहले स्पीकर को दावत देता हूँ जनाब बाबा सदर चमराज साहब से कि वो आए और अपने बुक रिव्यू पेश करें। बाबा सदर बोलते हैं कि पाकिस्तान को आमतौर पर शहर खामोश कहा जाता है, जबकि शहर खामोश होते हैं, शहर में बातें होती हैं, मुस्तक़बिल होती है, शोर होता है, सरगोशियाँ होती हैं। हमने देखा है कि पाकिस्तान में एक जगह बोलते हैं, उनकी बातें होती हैं, हम उनके लोगों की गुफ्तगू सुनते हैं, लेकिन गुफ्तगू वो लोग सुनते हैं जिनके वहाँ प्यारे दफन होते हैं। बोलते हैं कि जब हम अपने प्यारों को वहाँ पे दफन करते हैं उस वक्त क्या हम मन्नत खड़े दफन करते हैं, क्या उनकी मुखातिब नहीं होते, क्या उस वक्त हमारे दिल में किसी दुख नहीं होती। और जब हमें ज़मीन में किसी की कोई खबर मिलती है तो वे वालदैन वहाँ पर वो सबसे पहले अपनी मसारत की नवीद अपने वालदैन को सुनाते हैं, अपने दिल और हक के बाद अपने जो लोग वहाँ दफन होते हैं उन्हें सुनाते हैं। तो कहते हैं कि ये शहर हमेशा बेशक है, लेकिन उससे हम बातें भी करते हैं। सामीन मोहतरम, मैं सबसे पहले तो अप्रिशिएट करना चाहता हूँ
प्रोग्राम को जो ऑर्गेनाइज किया गया। बुनियादी तौर पे आज के इस दौर के अंदर जब सोशल मीडिया बहुत एक ताकतवर निगाम बन चुका है, तो किताबें पढ़ने का जो शौक है, लोगों का जो शौक ज़ौक़ है, वो बहुत कम हो गया है। बुनियादी तौर पर जो किताब पढ़ने का मकसद होता है, उससे जो इल्म हासिल होता है, एक फनी गुफ्तगू इंसान सीखता है कि किस मौके पे कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करना है, किस मौके पे कौन से अल्फाज को आपने इंतखाब करना है, जो लोगों के उतर जाए, जो इल्म की नक्श हो जाए और जो वहाँ पर तमाम बन जाए। बुनियादी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह आप देखें, अली करम अलवजी का एक मैं पसंदीदा फरमान आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। फरमा ये दुनिया उम्र फ़ानी है, हमेशा फना हो जाने वाला, तो जब फना ठहरी दुनिया तो क्या एक दिन और क्या सौ बरस। तो मुकद्दर हुसैन तारड़ की जो ये आपने मैं इससे पहले याद कर रहा था, तो उन्होंने यही हमें ये मैसेज दिया है कि ये दुनिया फ़ानी है। तो अब इस दुनिया में तो जब परेशान होते हैं, बीमार होते हैं, दान मुसीबत होती हैं, या दीगर मसाइल से दो चार होते हैं, तो उस वक्त हम अपने लोगों से तलक बनाते हैं, अपने मसाइल हल करते हैं। लेकिन ये जब हम मेरी कब्र में चले जाएंगे, जब कोई हमारा साझेदार नहीं होगा, कोई मददगार नहीं होगा, तो उस वक्त हमें उस सारे खामोशी के लिए कोई ऐसा दूसरा अपने साथ ले जाना चाहिए। वो हमारे पास अमाल होने चाहिए, वो इताअत इलाही और कुर्ब इलाही की मार्फत हम हासिल कर सकें। जब जिस मंजिल में हमने उस अंधेरी और तारीख का उसमें ज़्यादा वक्त रहना है, तो हमारे पास कुछ न कुछ सामान है। इस प्रोग्राम का जो बुनियादी तौर पे मकसद है कि कोई भी इंसान है, हाँ मैं हूँ, तू है, हम हैं, सब हैं, तमाम लोग, एक वजह उस एक लफ्ज़ सिखाया जाता है। हम ज़िंदगी में जितने अल्फाज बोलते हैं, जितने जुमले कलमात बोलते हैं, हमें एक एक चीज़ सिखाई जाती है। फिर इंसान जब तालीम हासिल करता है, वो शऊर हासिल करता है, वो जीने का असूल और ढंग सीखता है, तो वो इंसान से एक बड़ा इंसान बनता है। लेकिन एक बड़ा इंसान बनने के लिए उसकी मुश्किल कठिन, नामुनासिब, नासाजगार और दुश्वार और सख्त तरीन हालात से भी गुजरना पड़ता है। वो उन हालात का कैसे मुकाबला करता है, उस हालात और इन चैलेंज का कैसे सामना करता है, तो बुनियादी तौर पर ये उसी सूरत हो सकता है जब हमारे पास वो मालूमात होनी चाहिए, हमारे पास वो इल्म होना चाहिए। और इसी को सीखने के लिए हम जहाँ दीनी शरीयत की किताबें, कुरान मजीद, अहादीस मुबारक, सहाबा कराम अहले बैत की काफ़ी ज़िंदगी और समान हयात का मुताला करते हैं। इसी तरह हम दुनिया के अंदर रहने वाले बड़े बड़े जो मुसन्निफ़ हैं, उनकी लिखी हुई किताबें हैं, जो रोज़मर्रा के मसाइल है, मुख्तलिफ इलाकों की तारीख़ है, उनके हवाले से हमें वो बताते रहते हैं। और ये किताब का शौक़ जो है हमें हमारे अपने मतलब दिल में पैदा होता रहता है। ये अभी इसी तरह चलना चाहिए और नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा मैं दरख्वास्त करूँगा हमारे जो हमारे खुशी आज के सेशन के जनाब मास्टर आसिफ रशीद साहब के वो आए और अपने सबसे पहले शादी खुश आमदीद। ये खुशकिस्मती है, मेरे जितने टीचर भी हैं और इनके सामने कुछ कहना तो मैं प्लीज़ तशरीफ रखें सर आ जाए, मैं बैठ सकना ना। अच्छा बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम तमाम सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपने भाई छोटे विशाल साहब को और ख़ास तौर पर जो रहमान साहब, जिन्होंने इतना खूबसूरत और इतना बेहतरीन जो एक प्लेटफार्म मुहैया किया है यूथ को। असल में ये पुरफितन दौर है। अब इसमें दो चार बातें मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये जो ज़िंदगी हमारी है, ये दरअसल ये खुदफरेबी का शिकार है। किस सेंस में कि जो इस दौर में दरअसल होता है, जो नज़र आता है वो दरअसल होता नहीं, और जो होता है वो नज़र नहीं आता। तो ये जो तफरीक है, इसको ख़त्म करने के लिए हमारे पास वाहिद सहारा जो है वो हमारे पास एक किताब है। किताब को जब तक हम अपने इसके साथ लगाओ या दोस्ती नहीं पैदा करेंगे, ये जो फितने और फसाद जो है बमा है, सोशल मीडिया है, मालूमात का दौर है, लेकिन सहारा जो हमें देगा इस दौर के अंदर वो सिर्फ और सिर्फ किताब है। तो किताब से लगाओ इंतहाई ज़रूरी है। अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी है, उसकी रिसर्च है कि जो लोग जिनका तल्लुक किताब से रहता है
اور وہ کتاب کے مطالعے میں زیادہ تر مشغول رہتے ہیں، ذہنی جو قوت ہے ظاہر ہے ان کی وہ اس سے دگنی ہو جاتی ہے، اور یہ جو دماغ کا جو تنزلی ہے یہ 32% کم ہو جاتی ہے ان لوگوں کی نسبت جو لوگ مطالعے کا شوق رکھتے ہیں یا اپنی زندگی مطالعے کے اندر گزارتے ہیں۔ تو دراصل اس جو پلیٹ فارم کا یہ جو تھیم ہے یہ کتاب سے لگاؤ ہے، اپنی یوتھ کو اس کی طرف ڈائیورٹ کرنا ہے۔ یقیناً میں یہ لوگ جو ہے مبارکباد کے مستحق ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ خاص طور پہ ضرورت بھی تھی ہماری پوری سوسائٹی اوورال، اور خاص طور پہ یہ تلنگانہ بڑا خوش قسمت ہے اس حوالے سے، اس طرح کے نوجوان جب سامنے آئے ہیں اور بچوں کو نوجوانوں کو جو اس پلیٹ فارم کی طرف اور کتاب سے لگاؤ کی طرف جو گامزن کرنے جا رہے ہیں، کتاب چاہے اعلانی ہو، چاہے آسمانی ہو، چاہے ہماری جو ہم روزمرہ زندگی کا جو کورس ہم پڑھتے ہیں باصیت طالب علم، چاہے وہ کتابیں ہوں، ہر اسٹیپ کے اوپر ہماری رہنمائی بھی مہیا کریں گی، اور ہماری اخلاقی اقدار کو یہ تقویت دینے میں جو ہے بڑا مثبت کردار ادا کرتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرف آنا چاہیے، اور یہ جو ایک انہوں نے انیشیٹو لیا ہے اور ان کے دستے بازو بننا چاہیے۔ اور میں اپنی طرف سے چونکہ ہائی اسکول سے میرا تعلق ہے تو تقریباً 45,000 کتابیں وہاں پہ آلریڈی موجود ہیں، تو اس پلیٹ فارم کے تھرو یہ جو ہے میں جو کچھ کر سکتا ہوں یا کروں گا انشاءاللہ آپ کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے، کہ وہ جو لائبریری ہے اس کو انشاءاللہ تعالی ہم اس کی رونقیں بحال کریں گے، اور باہر سے بھی جو لوگ اس سے مستفید ہونا چاہیں وہ ان کے لیے جو ہے وہ دعوت عام ہے، اور اتنی معلومات پہ میں اپنے جو ہے وہ اختتام کرتا ہوں۔ اور اگین آپ لوگوں کا مشکور ہوں کہ آپ نے بڑے خوبصورت پلیٹ فارم پہ ہمیں دعوت دی اور ہمیں کچھ اپنے خیالات کے اظہار کا موقع دیا۔ بہت اب میں درخواست کروں گا اپنے دوسرے اسپیکر جو ہے ملک ارباز خان، میرے چھوٹے بھائی بھی ہیں اور میرے ہر پروجیکٹ کے اندر مجھے بھرپور سپورٹ بھی کرتے ہیں اور میرے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ آج اپنے ایک کتاب کے متعلق اپنا بک ریویو پیش کرنے جا رہے ہیں، دا اوریجن آف اسپیشیز بائی ڈارون۔ السلام علیکم۔ تو آج آپ سب کو ٹاپک اور بک کا نام تو پتہ چل گیا ہوگا، دی اوریجن آف اسپیشیز بائی چارلس ڈارون۔ ہمیں ہمارے ذہن میں جب ایک ڈارون کا نام آتا ہے تو ہم بس ہماری سوچ بندر تک محدود ہو جاتی ہے، یہ ایک فیکٹ ہے، لیکن ہمیں اس فیکٹ کو چھوڑنا پڑتا ہے اور ہمیں چاہیے اس کا مطالعہ کریں کہ اصل میں ڈارون کہنا کیا چاہتا ہے۔ تو میں انہیں غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے میں نے صرف اسی بک کو سلیکٹ کیا ہے تاکہ ہمارے ایک ایولیوشن کے بارے میں آپ کے کنسیپٹ بتا دیں، اور دوسرا آپ کو اس کائنات کی ارتقاء کا بھی یہ بک بتاتی ہے۔ تو فرسٹ آف آل میں آپ کو ذرا چارلس ڈارون کا تھوڑا سا اسپیچ سے انٹروڈکشن دے دیتا ہوں۔ چارلس ڈارون بیسیکلی نہ تو کوئی سائنٹسٹ تھے اور نہ کوئی بوٹینسٹ تھے، وہ سمپل ایک آپ یوں سمجھ لیں کہ جس طرح ہمارے مولوی حضرات ہوتے ہیں اسی طرح وہ بھی چرچ میں ایک پادری کی حیثیت تو ان کا جو بیسک شوق تھا یا بنیادی جو ان کا شوق تھا وہ تھا کہ وہ جانوروں کے بارے میں زیادہ اسٹڈی کرنا چاہتے تھے، یا آج کی زبان میں آپ سمجھ لیں کہ زولوجسٹ بننا چاہتے تھے۔ لیکن جس طرح کے ہوتا ہے کہ ہمارے پیرنٹس اس بات کی ہمیں اجازت نہیں دیتے کہ ہم میں ڈاکٹر یا انجینئر کو چھوڑ کر ہم اور پروفیشن کی طرف ہیں، لیکن جب ڈارون نے اپنے پیرنٹس کو بہت زیادہ انسسٹ کیا تو پھر اس نے اپنے مرضی کا اپنا کیریئر سلیکٹ کیا تھا۔ اور بنیادی اور جو بیسک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں ڈارون کے متعلق کہ وہ جس طرح ہمارا یہ عقیدہ ہے قرآن مجید میں بھی جو مینشن ہے کہ تھیوری آف اسپیشل کریشن جسے کہتے ہیں کہ انسان کی یا جو بھی آرگنزم اس دنیا میں موجود ہے وہ اپنی اصل حالت میں ہی پیدا ہوئے تھے، اور جس طرح ہمارے اندر اسلام کے اندر یہ تھیوری آف اسپیشل کریشن کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے، بالکل اسی طرح کرسچینٹی میں آپ بدھسٹ دیکھ لیں، آپ کوئی بھی ریلیجن دیکھ لیں، ان کے اندر یہ تھیوری آف اسپیشل کریشن کا کوئی نہ کوئی ایلیمنٹ ضرور ہے۔ تو جس وقت ڈارون کا جو دور تھا اس وقت ویسٹ کے اندر دو ہی کامن ڈبیٹس ہوتی تھی، ایولیوشن یا تھیوری آف اسپیشل کریشن۔ جو لوگ ایولیوشن کو مانتے تھے کہ انسان یا تھیوری آف اسپیشل کریشن کو نگلیکٹ کرتے تھے، اسے چھوٹے سے اسے ایولیوشنسٹ کہتے تھے کیونکہ ان کا ایولیوشن پر بھروسہ تھا۔
اور جو اس طرح ہماری طرح تھیوری آف اسپیشل کریشن کا ماننے والے تھے ان کو نیچرلسٹ کہتے تھے. تو چارلس ڈارون کا جو بیک گراؤنڈ تھا بیسیکلی وہ ایک پادری تھے, تو ظاہری بات ہے کہ انہوں نے ایک نیچرلسٹ بنا شروع پر بھی ان کا جو بلیف تھا وہ بھی اس کا تھیوری آف اسپیشل کریشن تھا. لیکن ڈارون کی کہانی کے اندر ایک کٹ تب آتا ہے یا ایک ڈرامائی موڑ تب آتا ہے جب وہ اپنے ساتھ سفر کرتے ہیں اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ ادھر کچھ جزیروں پر. تو وہ جب ان جزیروں پر جاتے ہیں بیسیکلی جاتے تو وہ ادھر اس مواد کو اکٹھا کرنے کے لیے کہ تھیوری آف اسپیشل کریشن کو جو وہ سپورٹ کر سکیں. لیکن جب وہ جاتے ہیں تو وہاں پر کہانی علیحدہ ہو جاتی ہے. وہ جب وہ آ جاتے ہیں تو ایک سین آبزرو کرتے ہیں کہ 30 آئی لینڈ کی وہ سیر کرتے ہیں جن میں ایک ارجنٹینا اور گلیپاگوس کے آئی لینڈ تھے. وہاں پر جب وہ جاتے ہیں تو انہیں 30 مختلف قسم کی پنچز نامی پنچز آپ سمے جس طرح وہ اسپیشی کو آبزرو کرتے ہیں. اور مزے کی بات اس کے اندر یہ ہے کہ وہ آئی لینڈ آپس ایک دوسرے سے اتنے دور تھے کہ کبھی کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں بھی یہ ایک دوسرے کا حصہ ہوں. چارلس ڈارون کو اس بات ہے کہ جب ان چیزوں کو دیکھے تو اس نے کہا کہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں اسی طریقے سے ایوولوشن ہے. تو پھر اس طرح اس نے ان 30 اسپیشیز کو ملا کر ایک اپنی جو تھیوری پیش کی تھی اسے ہم نیچرل سلیکشن کا نام دیتے ہیں. نیچرل سلیکشن کو اگر میں مزید ایکسپلین کروں تو نیچرل سلیکشن جس طرح اگر 2 اسپیشیز کو ساتھ کمپیئر کریں یا ساتھ لے لیں تو ان میں جو بیسٹ ہوگی ان کو ہم اپنی ان کی آف اسپرنگ پروڈیوس کرنے کے لیے ہم چن لیتے ہیں اور دوسرے جو ویک اسپیشی ہے اسے ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو اس چیز کے نام کو ڈارون نے نیچرل سلیکشن کا نام دیا ہے. اور چونکہ اس وقت ایک یہ کامن ٹاپک بھی تھا ایوولوشن اور تھیوری آف اسپیشل کریشن, تو اس وقت لوگ ڈرتے بھی تھے کیونکہ ایک تو چرچ کا بھی پریشر تھا کہ ایوولوشن کے خلاف وہ بھی تھے, اور دوسرا تب رومن امپائر بھی تب کسی نہ کسی شکل میں موجود تھی تو ان کا بھی یہ پریشر ہوتا تھا کہ کوئی چیز کو ڈسکس نہ کرے. تو ڈارون نے ایک ہفتے تک اپنے یہ جو عظیم کام ہے اس کو چھپائے رکھا تھا. تو ان کا ایک پارٹنر تھا ویلس نے بھی بالکل اسی طرح آئی لینڈ کا سفر کیا تھا, اور جب اس نے بھی بالکل یہی چیزیں آبزرو کی ہیں کہ کچھ نہ کچھ جو اسپیشیز تھی وہ کسی نہ کسی حد تک ایک دوسرے سے ملتی ہیں. جس طرح اگر یہ ہم پودوں کی ایگزامپل دیکھ لیں تو ہم کہتے ہیں کہ جو ہمیں پودوں کا فاسل ریکارڈ ملا ہے وہ 1.78 ملین ایئر اگو ہمیں کہتے ہیں کہ پودے بننا شروع ہو گئے تھے اگر آپ ایوولوشن کی طرف. تو ان کے جو انسیسٹرز ہیں ہم انہیں پروٹسٹ کہتے ہیں کہ جو پروٹسٹ ہیں وہ اینیملس کے بھی انسیسٹرز ہیں اور ان کے پلانٹس کے بھی انسیسٹرز ہیں. پروٹسٹ ہم ایک ایسی اسپیشی کو کہتے ہیں کہ جو اینیملس کے بھی اندر اور پلانٹس کے اندر ڈسپیوٹیڈ کہ نہ تو ہم انہیں جانور کہہ سکتے ہیں اور نہ تو ہم انہیں پودے کہہ سکتے ہیں. اس لیے ہم نے انہیں ڈیپ گروپس میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, پلانٹ لائک پروٹسٹ, اینیمل لائک پروٹسٹ اینڈ فنگس لائک پروٹسٹ. تو یہ میرا بیسیکلی اوور ویو ہے ڈارون کی بک کا. پورا تو میں ظاہری بات ہے کم وقت میں نہیں دے سکتا کہ انہوں نے مزید اس کے اندر کیا کہا اور کس طرح وہ باقی ایوولوشن کو سپورٹ کرتے ہیں. اور دوسری بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے کہ ہم نے ایوولوشن کو نہیں ریجیکٹ نہیں کیا. جو ریلیجین اسلام ہے وہ بھی ایوولوشن کا قائل ہے. ایوولوشن کی آپ ڈیفینیشن دیکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ کسی اسپیشی کا اپنی سمپل حالت سے کمپلیکس حالت کی طرف جانے کے نام کو ہم ایوولوشن کہتے ہیں. جب بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تو پہلے 3 دن بالکل وہ ایک مادے کی صورت میں ہوتے ہیں. پھر تیسرے مہینے کے بعد وہ جب اس کے بعد دوسرے آرگن بننا شروع ہوتے ہیں تو یہ بھی اس کی ایوولوشن یا اس کی چینجنگ کا نام چینجنگ کہہ سکتے ہیں. تو ہم نے جس چیز کا انکار کیا ڈارون کی جس بات کا ہم نے انکار کیا تو اس کی بات ہے اسپیشیشن. اسپیشیشن کہتے ہیں کہ ہم ایک اسپیشی کا ہم یوں تصور کر رہے ہیں کہ ایک اسپیشی کا دوسری اسپیشی میں کنورٹ ہو. تو ظاہری بات ہے اسے لوئس پیسچر نے بھی ڈینائی کیا تھا. اس کے بعد دوسرے سائنٹسٹ تھے ولیمسن, انہوں نے بھی اسے ڈینائی کیا تھا کہ جو تھیوری آف اسپیشل کریشن ہے یہی ہمارے پاس ٹھیک ہے. ہاں لیکن ایوولوشن ضرور ہوتی ہے. اور میں آپ سب کو بھی ریکمینڈ کرتا ہوں جو
جانتے ہیں ان کی لینگویج چارلس ڈارون کی. وہ ایک بک دی اوریجن آف اسپیشیز اور دی رچرڈ ڈاکنس کی بک ہے دی گاڈ ڈیلوژن. یہ بک آپ ضرور پڑھیں. کہنے والے تو یہ ضرور کہتے ہیں کہ آپ پڑھ کر انہیں گمراہ ہو جائیں گے یا فلاں فلاں کا جو بھی کہہ رہے ہیں. لیکن آپ نے جب آپ کو پتہ ہو کہ آپ کے اپنے علم پر آپ کو بھروسہ ہو. میں نے بھی جب انہیں پڑھنا اسٹارٹ کیا تھا کہ مجھے میرے ٹیچرس سمیت یہ سب کہتے تھے کہ آپ اس کو اگر آپ اسے پڑھو گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے. لیکن گمراہی کا ایسا کوئی فیکٹر مجھے نہیں ملا. لیکن جب آپ کو اپنے دلائل پر اور آپ کو اپنے اللہ کی طرف سے دیے گئے جو علم آپ کو بتایا گیا اس پر یقین ہو تو یقیناً آپ کے مخالف کی بات میں سے ہی آپ کی دلیل مل جاتی ہے. بہت شکریہ ارباز. آپ نے روایتی طور پر ایک اور ٹاپک دی ہے سائنس کے حوالے سے جو آپ نے بات کی ہے. تو اس بوریت کو فل کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ہمارے سیشن کے دوران ہمیں تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے مقامی سنگر نے جوائن کیا جناب بلال بھائی کہ وہ آئے اور اپنا تھوڑا سا پیش کر سکیں. بہت ہی پیاری سی کنٹریبیوشن ہے. سب جتنے بھی میرے دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں سامعین بیٹھے ہیں سب کو مدد کریں. اتنے تو بے وفا نہیں آپ کو بھول جائیں. آپ سے کیا گلا کریں آپ سے کیا گلا کریں. آپ سے کچھ گلا نہیں آپ کو بھول جائیں. شیشہ دل کو توڑنا ان کا تو ایک کھیل ہے. ہم سے ہی بھول ہو گئی ان کی کوئی خطا نہیں. ایک تیرے درد کے سوا ہم کو تو کچھ ملا نہیں آپ کو بھول جائیں ہم. آپ سے کیا گلا کریں آپ سے کیا گلا کریں. آپ سے کچھ گلا نہیں آپ کو بھول جائیں ہم. شکریہ بلال بھائی. میں درخواست کروں گا اپنے بھائی جناب سلمان خالد صاحب سے تلنگانہ سے ان کا تعلق ہے اور مقامی شاعر بھی ہیں بہت زبردست یہ لکھتے ہیں اور میں سے درخواست کروں گا کہ آپ اپنا کلام پیش کریں.
شکریہ سبحان بھائی. اور میں دعوت دے سکتا جی اپنے نارا صاحب کو. یہ بھی ہمارے گلگرام سے تعلق رکھنے والے مقامی نوجوان شاعر ہیں کہ وہ آئے اور اپنا کلام پیش کریں. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں شان بھائی کا بہت سب سے پہلے آپ نے جو پروگرام کا بات کیا ہے بہت اچھی کاوش ہے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں. آپ فلم کی شان پر بے شمار شعراء نے اپنا کلام پیش کیا ہے. جو بھی شاعر آیا ہے شاید مسلمان کوئی شاید کم ہی ہوگا جس نے آپ فلم کی شان میں نہ لکھا. تو میری نظر سے ایک نعت دنیا محسن نقوی کی شاید اس سے بہتر نعت میں نے اس سے پہلے نہیں پڑھی. جو آپ سلم کا حسن مبارک آپ سلم کے ہر ایک کردار کو انہوں نے اشعار کی صورت میں بیان کیا. ان کے چند اشعار: چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس زندگی ہے، ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا حور، عارف ہیں کہ والفجر کی آیت کی امید، گیسو ہیں کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہیں کہ کوسین شب قدر کھلے، گردن ہے کہ بر کے زمین عہد ثریا، لب صورت یاقوت چاؤں میں کھلے، قد ہے کہ نبوت کے خد و خال کا معیار، بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم، اور سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ، بلکہ ہیں کہ الفاظ رخ لوح قلم ہے، باتیں ہیں کہ طوبا کی چرکتی ہوئی کلیاں، لہجہ ہے کہ ارزا کی ماں بول رہی ہے، خطبے ہیں کہ ساون کے امنتے ہوئے بادل، شراحت ہے کہ اسرار جہاں کھول رہی ہے، یہ گاں کی شیران شبنم کی تراشے، یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے، شرمندے تابے لبو دندان پیغمبر، حرف بسنا خانی و خامہ بحریرے، یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی بنک، یکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہے کہ انعام کی رنگ، اور یہ ہاتھ یہ کونین کی تقدیر کے اوراق، یہ خد و خالے رخ مصحف و انجیل، یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے معابد، یہ نقش قدم وہ سگاہ رف رف جبریل، اور یہ دوست پہ چادر ہے کہ بخشش کی گدا ہے، یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب، رخسار کی ضو ہے کہ نمو صبح ازل کی، یہ آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روئے شب کمتاب، رفتار میں افلاک کی گردش کا تصور، کردار میں شامل بنی ہاشم کی انا ہے، گفتار میں قرآن کی صداقت کا تشکر، معیار میں گردوں کی بلندی کا فپا ہے، اور یہ رفت دستار ہے یود تخیل، یہ بند قبا ہے کہ شکفت گل ناہی، یہ سائے داماں ہے کہ پھیلا ہوا بادل، یہ صبح گریباں ہے کہ خمیدائے خورشید، ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے تزئین شب و روز کے تمثیل محتال، ملبوس کہن یوں شک نالود ہے جیسے ترتیب سے پہلے رخ ہستی کے خدوخال، وہ فکر کہ خود عقل بشر ہے سر بگرباں، وہ فقر کے ٹھوکر میں ہے دنیا کی بلندی، وہ شکر کے خالق بھی تیرے شکر کا ممنون، وہ حسن کے یوسف بھی کرے آئینہ بندی، وہ صبر کے شبیر تیری شاہ سے سمجھدار، وہ ضبط کے جس ضبط میں آنے امم ہے، وہ علم کی قرآن تیری عطرت کا قصیدہ، وہ علم کے دشمن کو بھی امید کرم ہے، اور دھرتی کے ذویل عدل تیرے حاشیے بردار، فردوس کی حوریں تیری بیٹی کی کلی، اور کوثر ہو گلستان حرم ہو کہ رطوبہ، کوثر ہو گلستان حرم ہو کہ رطوبہ، لگتی ہے تیری شہر کی بکھری ہوئی چیزیں، اور دنیا کے سلاطین تیری جاروب کشوں میں، عالم کے سکندر تیری چوکھٹ کے بھکاری، دنیا کے سلاطین تیری جاروب کشوں میں، عالم کے سکندر تیری چوکھٹ کے بھکاری، کہنے کو تو ملبوس بشر ہو کے آیا، لیکن آکام تیرے فلک پر بھی چلے ہیں، انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت، مہتاب کے ٹکڑے تیرے قدموں میں گرے ہیں، کہنے کو تو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث، مگر تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ، کہنے کو تو تیرے سر پہ ہے دستار یتیمی، لیکن تو زمانے کے یتیموں کو بہت شکریہ تھا یہ میں آپ پہ اپنے تمام معزز مہمانوں کا جناب آصف رشید صاحب کا، جاوید سید چندران صاحب کا،
साथ सब दोस्तों का। तो ये सर मेरे पास आ गए हैं और जब मैंने इनसे बातों के दौरान नाम पूछे तो उन्होंने कहा मैं आपको नाम नहीं बताता। मैं जाने क्यों बताया, मैं भी चाहता हूँ कि वो आपको मेरा नाम बताने वाली प्रोफेसर मुमताज़ साहब है और इनके मैं बड़ा बेहद मशहूर हूँ कि उन्होंने ये शुरू से मेरे साथ खड़े रहे हैं सेशन के दौरान। और आप सबका बहुत शुक्रिया एक बार फिर, खसूसन नासिर रशीद साहब का और सुभान खालिद साहब का बहुत शुक्रिया साहब। बड़े दिलों से या एक आस की कि इस शहर में भी कोई साहिब इल्म हासिल कभी था अच्छा था, एक शको दो लोगों में लगे, लेकिन फिर खुद लोगों अमूसी ये लोग पता नहीं हो गए। इस शहर में बड़े बड़े साहिब तस्लीक करने वाले लोग, शेर कहना तस्लीक और ये आम आदमी का काम है। बड़े अच्छे अच्छे लोग, लेकिन उन्हें इजहार का मौका मिले और आपके थ्रू मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। ये एक ऐसा स्टेज है या ऐसा प्लेटफॉर्म है, ऐसा फोरम जिसकी ज़रूरत है तलवार। और अगर आप इसे एडवांस कर सकते हैं तो मैं कहूँगा, मैं पहले से इसकी शुक्रिया कि इस मुल्क को भी दुनिया में, लेकिन शहर को बहुत जहाँ लोगों को दिल का शौक खत्म होता है, बस लोग सिर्फ मतलब रस्मन पढ़ रहे हैं। पढ़ना जिससे नॉलेज लेते हैं, अभी आपने इल्म जिस तरह आता है वो इल्म बड़ी अजीब जानना नो दाइसेल्फ और अल्लाह मियाँ फरमाते हैं अल्लाह इंसान बिल्कुल इंसान बिल्कुल तो गोया लिखाई तहरीर और ये राइटिंग जो है ये बड़ी है और फिर नए ख्यालात का और इल्म हासिल करने के लिए ऐसी स्टेज है और मैं तो स्पेशली मतलब मशहूर हूँ ऐसे लोगों का जिन्होंने एक इब्तदा किया। अल्लाह करे, मेरी दुआ है कि इन्हें हिम्मत दे और इसको ये भी हालात आते हैं, जो भी हालात आते हैं उनमें कम से कम 4 ही दोस्त मिल बैठते हैं तो महीने में एक बार या महीने में 2 बार कोई ना कोई तो साहिब इल्म या इल्म का कम से कम शौक रखने वाले लोग ब्रावो कैडेट कॉलेज तलागांग बिल मुकाबिल नज़ न्यू लारी अड्डा चकवाल रोड तलागांग।